رخ کرتے ہیں ظفر وال کا. ظفر وال کے مختلف علاقوں میں بجلی کی لٹکتی ننگی تاریں کسی بھی وقت بڑے سانحہ کا باعث بن سکتی ہیں. محلہ جموں گیٹ، مین بازار، حسنین ٹاؤن، محلہ رحمانیہ میں جگہ جگہ بجلی کی ننگی تاریں لٹک رہی ہیں. ظفر وال کی لاپرواہی کی وجہ سے ظفر وال شہر میں بجلی کی لٹکتی ننگی تاریں کسی بھی وقت بڑے سانحہ کا باعث بن سکتی ہیں. گیپکو حکام کی لاپرواہی کی انتہا یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ محلہ مصطفی آباد میں گزشتہ 6 ماہ سے کول فور لائن جوڑا ابھی تک نہیں لگایا گیا. شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب کمشنر گجرانوالہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا ہے.